नाजरीन, सिटी न्यूज़ से मैं हूं इरशाद साजिद गुजर। टीम सिटी न्यूज़ आज एक शख्सियत के पास मौजूद है जिनका नाम है मोहम्मद अमजद शरीफ साहब। अमजद शरीफ साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, और अगर इनके बारे में, इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में बताया जाए तो ये एक गांव से ताल्लुक़ रखते हैं। इनका जो ज़िला विहाड़ी चक नंबर 116 WB से ताल्लुक़ है। आज सिटी न्यूज़ को इन्होंने इनवाइट किया अपने ऑफिस में। इस वक्त ये पाक कतर फैमिली तकाफुल कंपनी जो है उनके रीजनल हेड हैं मुल्तान से। तो आज वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं कि वो अपना गांव से निकल के शहर और इस पोस्ट तक आना, उनका ये सफ़र कितना कठिन रहा, किन किन मराहिल से उनको गुज़रना पड़ा, किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आज वो इस अच्छी पोस्ट पे मौजूद हैं। उनसे जानते हैं इस हवाले से और उनकी पर्सनल लाइफ के हवाले से भी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अमजद साहब, माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई, आप एक मतलब कि देहाती इलाके से स्टडी का स्टार्ट किया और वहाँ से आज एक रीजनल हेड की सीट पे बैठे हैं एक कंपनी में। इतनी मेहनत की, किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको इस दौरान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शाद भाई, आपका शुक्रिया, आपके चैनल का शुक्रिया। आप सब लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए और हमें वक्त दिया। और अपनी लाइफ के बारे में मैं ये बताऊँगा कि मैं वाकई एक छोटे से गांव से, कस्बे से मेरा ताल्लुक़, और वहाँ से मैंने इब्तदाई तालीम हासिल की गवर्नमेंट स्कूल से। उसके बाद मैंने ज़िला विहाड़ी से, डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी से, सिटी विहाड़ी से मैंने इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम पास किया। और उसके बाद मेरा शुरू से एक विज़न था कि मैं यहाँ से निकलूँ और शहर में जाऊँ। कुछ बनना चाहता था, कुछ करना चाहता था। तो वहाँ से मैं निकला और मैं मुल्तान में आया, और यहाँ पे मैंने स्टडी के साथ साथ जो है पहली जॉब स्टार्ट की टीचिंग की, और मैं काफ़ी अरसा टीचिंग करता रहा। उसके बाद फिर मैंने अपने स्कूल स्टैब्लिश किए, और एक नहीं 2 स्कूल स्टैब्लिश किए। इधर मुल्तान में किए? जी, मुल्तान में। तो वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मेहनत की और स्कूल्स को बहुत आगे लेके चला। लेकिन जो मेरा मकसद था, जो मेरा ख्वाब था, वहाँ मुझे पूरा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था। तो फिर मैंने सबसे पहले ये प्राइवेट कंपनी में मैंने जो है वो जॉब स्टार्ट की। सबसे पहले मैं दाऊद फैमिली तकाफुल में आया। वहाँ पर मैंने 5 साल काम किया और ज़ीरो से स्टार्ट लिया। वहाँ सेल्स कंसल्टेंट से मैंने स्टार्ट लिया, और सेम उसी ब्रांच में मैं उस ब्रांच का हेड बना 5 सालों में। फिर मैंने पाक कतर फैमिली तकाफुल ज्वाइन की एज़ अ ग्रुप हेड 2019 में। और फिर ये सफ़र शुरू हुआ, एक ब्रांच से ये सफ़र शुरू हुआ। और मेरे जो सीनियर हैं इस वक्त, मेरे बॉस हैं हक नवाज़ साहब, लाहौर बैठते हैं, पूरा पाकिस्तान वो देख रहे हैं। उनकी सुपरविज़न में और उनकी सपोर्ट के साथ मैंने ये सफ़र शुरू किया यहाँ पे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जो है वो भक्कर से साहिवाल तक टोटल जो है वो 12 ब्रांचेस मैं देख रहा हूँ। तो अमजद साहब, आप एक गांव से आपने तालीम का आगाज़ किया, दही इलाके से। आपके पेरेंट जो हैं वो काश्तकारी करते थे, जानवर वगैरह रखते थे। तो आपका माइंड अपने तौर पे बना इस तरफ आने का, स्टडी और फिर शहर की तरफ, या किसी ने कोई गाइडलाइन दी? देखें, जैसे आपको पता है मेरी फैमिली में सब लोग जो है वो खेती बाड़ी करते थे, और उनका काम यही था, उनका मशगला भी यही था। तो लेकिन मैं चाहता था कि मैं कुछ और करूं, मैं ऐसा काम करूं कि मैं ख़ुद भी कुछ कर सकूं और कुछ लोगों के लिए भी कर सकूं। तो सबसे पहले तो मैंने ज़ाहिर है अपने लिए काम किया। आज मैं इस पोजीशन पे हूं कि मेरी कंपनी, हम बहुत सारे लोगों को जॉब ऑफ़र कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों को के कैरियर के ऊपर काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों की ग्रोथ के ऊपर काम कर रहे हैं। तो ये मेरी कंपनी का जो है ना विज़न है। और दूसरा मैं कंपनी के हवाले से बताता चलूँ
کہ یہ پاک قطر فیملی تکافل کمپنی ہے. لائک انشورنس، جتنی بھی پاکستان میں انشورنس کمپنیز چل رہی ہیں اس کا جو ہے آلٹرنیٹ اسلامک آلٹرنیٹ ہے، یعنی سود سے ہم نے لوگوں کو بچانا ہے. یہ ہمارا اصل موٹو ہے ہماری کمپنی کا، ہماری کمپنی کے چیئرمین کا، ایم ڈی کا. اور اس میں جو شریعہ بورڈ ہے، شریعہ بورڈ مفتی تقی عثمانی صاحب جو ہے نا اس کو سپروائز کرتے ہیں. تو ان کا مین مقصد، جیسا کہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے بارے میں سب کو پتہ ہے کہ وہ پاکستان میں حرام کو، سود کو انہوں نے ختم کرنے میں بہت بڑا کردار ادا کیا. اسی طرح وہ اسلامک بینکنگ لے کے آئے اور اسی طرح وہ تکافل لے کے آئے. تو تکافل جب آیا تو شروع میں لوگوں نے باتیں کی کہ یہ تکافل پاکستان میں کام نہیں کر سکتا، یہ کامیاب نہیں ہوا. اور آج ان سب انشورنس کمپنیز کو مجبور ہونا پڑا، وہ بھی ساتھ میں اپنا تکافل، ان کو بھی تکافل کا کام شروع کرنا پڑا. تو آج الحمدللہ ہماری کمپنی پاکستان میں، پورے پاکستان میں 160 برانچز سے زیادہ ہماری کمپنی کی برانچز ہیں. ہر چھوٹے بڑے شہر میں کام ہو رہا ہے، لوگوں کو روزگار مل رہا ہے، لوگوں کے جو ہے ان کے فیوچر پلاننگ ہے، ان کے زبردست پلانز ہیں، سیونگ ہے، انویسٹمنٹ ہے، ہمارے پاس ہر طرح کے پلان ہیں. اس کے علاوہ آپ کی کمپنی کے پاس پلان تو ہیں سیونگ کے، فیوچر کے، اس کے علاوہ کمپنی اور کیا فیسلٹیز دیتی ہے عوام کو؟ یا مطلب جیسا کہ کچھ کمپنیاں ہوتی ہیں وہ گاڑیاں دے دینا، کوئی فائنینشیل کسی کی سپورٹ کرنا، یا سود سے پاک قرض کی مد میں کو پیسے وغیرہ کاروبار کے لیے دینا، کوئی اس طرح کا بھی کوئی پلان ہے آپ کی کمپنی کا؟ ایسے اس طرح کا پلان نہیں ہے. ہماری کمپنی اپنے امپلائیز کو تو گاڑیاں اور ساری چیزیں دیتی ہے، تو اور صرف ہمارے پاس سیونگ پلانز ہیں. ہمارے جو ایم ڈی صاحب ہیں وہ چیریٹی کا کام کرتے ہیں، بہت اچھے لیول پہ وہ کر رہے ہیں. لیکن یعنی کمپنی کے طور پر ہم سیونگ اور انویسٹمنٹ پلان جو ہے وہ سیل کر رہے ہیں، اور لوگوں کو آج یہی سمجھاتے ہیں کہ آج آپ تھوڑا تھوڑا پیسے جوڑ کے کل کو آپ اپنے بچوں کے لیے اور اپنے آنے والے کل کے لیے کچھ اچھا کر سکتے ہیں. تو امجد بھائی، ادھر ملتان میں آپ نے مکمل طور پہ اس وقت رہائش پذیر ہیں، یا مطلب ہے کہ گاؤں سے بھی آپ کا بھی ریلیشن تو ہے آپ کا، لیکن گاؤں کی لائف اور سٹی لائف اور پھر کمپنی جوائن کرنا اور ایک ریجنل پوسٹ پہ آنا، تو آپ اس حوالے سے جو آپ کے ادر جو دیکھنے والے ہیں، ناظرین ہیں، آپ کے دوست احباب ہیں یا ریلیٹیو ہیں، یا جو بھی مطلب ہے کہ آپ کی بات سن رہے ہیں، انہیں کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں، میں ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے. زندگی میں آپ کچھ ٹھان لیں، آپ کر سکتے ہیں. تو میری چھوٹی سی ادنا سی کوشش تھی. میرے سب سے پہلے اس میں رول جو ہے میرے پیرنٹس کا ہے. میرے والد صاحب اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ پاک ان کو جنت دے. انہوں نے بہت ایفرٹ کی مجھے یہاں تک پہنچانے میں. ان کی سپورٹ، ان کی دعائیں اور اللہ پاک کی خاص مدد، اور پھر یہاں پہ ملتان میں میرے ساتھ ایک اچھی ٹیم کا، ایک اچھے دوستوں کا ساتھ جڑنا، اور پھر میرے سینئرز کا جو ہے میرے ساتھ سپورٹ کرنا. تو یہ ساری چیزیں مل کے ہم یہاں اس لیول پہ پہنچے. دوسرا آپ نے پوچھا کہ لوگوں کے لیے کیا اپرچونٹی ہے، تو لوگوں کے لیے اپرچونٹی یہ ہے، نوجوان نسل کے لیے خصوصاً، کہ جب ینگ جنریشن تعلیم حاصل کر لیتے ہیں تو وہ بیٹھے رہتے ہیں انتظار میں کہ اب ہمیں کوئی اچھی جاب ملے گی تو پھر ہم کچھ کریں گے. لیکن میں ان کے لیے ان کو نصیحت کرتا ہوں کہ وہ سٹارٹ لیں، بے شک کسی بھی کمپنی سے لیں، کسی بھی ادارے سے لیں، لیکن ایک دفعہ سٹارٹ لیں. جب آپ سٹارٹ لے لیں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کو وہ راستے پہ جب آپ چل پڑیں گے تو وہ راستہ ایک منزل تک آپ کو ضرور پہنچائے گا. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے امجد شریف صاحب کی گفتگو سنی اور ان سے ہم نے چند ان کے اپنی پرسنل لائف پہ بھی سوال کیے، اور ان کا یہی کہنا تھا اور ینگ جنریشن کو ان کا یہی میسج تھا کہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد
کسی جاب کے انتظار میں بیٹھنا، اپنا وقت ضائع کرنا یہ مناسب نہیں ہے، بلکہ اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے، کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ جب آپ ایک راستے پہ چلیں گے، ایک سمت پہ آپ چلیں گے، تو آگے آپ کے لیے جو منازل کے راستے ہیں وہ خود بخود وہ آپ کو ملتے جائیں گے، اور آپ ایک اچھی منزل کی طرف لوٹ جائیں گے اور اپنے مستقبل کو سنواریں گے۔ جی اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔